کمائی جا مختلف طریقہ ہے مختلف ذریعہ ہے مجھا دوستو جے بھی ذریعے سان تماں روزی حاصل کیو تھا جے کو بھی تمہیں کم کاروبار کیو تھا ان کم جا مسائل سکھن تماں تے لازم ہے مثلا واپار تھا کیو تو واپار جا مسئلہ سکھو تو واپار کیوں تھی دعا کہڑے طرح سا واپار کجے اسلام میں واپار جو طریقو کہڑو نوکری تھا کہو تا نوکری جا آداب سکھو تا اسلام چاہتو سکھارے ڈوٹی کیوں کجے کتری کجے پگھار کیوں وٹھجے او مجھا پری پیارا جیڑو بھی تو کاروبار کریں تو ان کاروبار جا مسئلہ سکھن تو تے لازم ہے گل سمجھو سب کا بھلو ذریعہ روزی کمائن جو سب کا بھلو ذریعہ آئے واپا چا التاجر الصدوق مع النبیین والصدیقین والشہداء یوم القیامة مدینے والے سائیں فرمایو تجھے کو سچار واپاریا واپار کرے تو پر سچو گلائیں دعا کوڑ نگلائیں دعا یو واپاری کیا مجھے دیارے میں نبیان سا صدیقن سا ہائیں شہیدن سا گڑ جنت میں ویندو کرے واپار تو کرے گزر سفر تو پر ہوں تو نبیان سا گڑ ویٹھو دکان کھولیوا پر ہوں دو شہید انسان گرد کرے ویبار کو پر ہوں دو کیا مجھے لیارے میں ستی کرسا گرد جنت میں پر وہ کیڑو واپاری التاجر الصدوق وہ واپاری دیکھو واپار میں سچ گلائیں دعا کوڑ نہ گلائیں ملاوت نہ کریں حضور علیہ السلام جن بازار میں آیا قربان یا رسول اللہ مدینے والے سائیں جے ہلن تا صدقے ونجا مدینے دی بازار میں آیا حیرت آدھ محبوب جی کی بھی اللہ تبارک و تعالی بصیرت دنیا جو ہر پاسے میں مجھے دل پر نبی جی نگاہ ہی ہے کھاتے پیتے جو سامان ڈھیر لگو چھوڑے تو حضور علیہ السلام جی آیا تو انہوں میں اندر ہتھ آئے ہوں اندر ہتھ آئے ہوں تو اندر آلان ہو جی متھو سکل ہیٹ اندر آلو آلو سمجھے ہو متھو سکل ہیٹ آلو حضور علیہ السلام جی انہوں نے مانو کو پوچھو دہی چھا چیزی رات میہ پیو ہو بارش پئی ہوئی سا انہیں بارش دے کرے ہی اسی بھی ہو وہ مجھے سنے حبیب فرمائے اسے جی بارش پئی ہوئی تب وہ تم ہی کری ہاں جو وہ پسل مال متھوں رکھی ہاں تب گرا کٹ سے ہاں تہی مال پسل وہ مدینے وارے سائیں فرمائے تب جہ ملاوت کئی وہ اسامان نہ ہے یہ بھی ملاوت ہے پانی بھی جی منا ہلکی شیکری تھی پوے ہلکی شیکرے کرنے جیلا پانی ملائے تو مجھے سونے لجپال نبی فرمائے من غش فلیس منا جے ملاوت کئی وہ اسامان نہیں